बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस्लाम का सफ़र के साथ में हूँ आपकी मेज़बान अनम नकवी। आज का हमारा मौजू है हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की सीरत तैयबा और उनकी शहादत। घर घर में मुसल्ले कभी आबाद ना होते, दुनिया में अगर सैयद सज्जाद ना होते। आज के मौजू के हवाले से हमने अपने प्रोग्राम में मदऊ किया है मजहबी स्कॉलर मौलाना अली अवान साहब को। अस्सलाम वालेकुम मौलाना साहब, क्या हाल हैं? वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। अल्लाह का करम है जी, अल्हम्दुलिल्लाह। जी मौलाना साहब, जैसे कि आज शहादत का दिन है इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम का, तो उसी हवाले से आप ज़रा उनका तारुफ़ करा दें और उनकी सीरत और तारीख़ थोड़ी सी मुख्तसरन ज़रा बयान कर दें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। सबसे पहले तो मोहतरमा मैं आपके चैनल का और आपकी टीम का शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिन्होंने मुझे ये फ़ुर्सत और मौका दिया है कि अपनी गुज़ारिशात आपके चैनल के नाज़रीन की खिदमत में पेश कर सकूँ। और ये एक बहुत ही मुस्तहसन और अच्छा कदम है कि चैनल में एक ऐसे प्रोग्राम का एहतमाम किया जाए कि जिसमें उन हस्तियों के बारे में गुफ्तगू की जाए कि जिन पर सारे मुसलमान जिनकी अज़मत के मोतरफ़ हैं और जिनसे अक़ीदत व महब्बत का इज़हार करते हैं। अहले बैत अलैहिमुस्सलाम भी उन ज़वात मुक़द्दसा में से हैं कि जिनसे सारे मुसलमान जितने भी मसालिक हैं सब के मानने वाले अहले बैत का एहतराम करते हैं, इनसे महब्बत करते हैं, मवद्दत रखते हैं। और उसकी वजह भी ये है कि चूँकि कुरान करीम ने मुसलमानों को ये हुक्म दिया है कि मुस्तफ़ा की अहले बैत से महब्बत की जाए, उनका एहतराम किया जाए। जब लोग आए रसूल अकरम के पास और उनसे पूछते हैं कि आपको क्या अजर रिसालत दिया जाए, तो उस वक्त अल्लाह के रसूल को ये इरशाद होता है कि हबीब इनसे कह दीजिए, कुल कह दीजिए, ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्ला अल मवद्दत फ़िल क़ुरबा, कि इनसे मैं सिर्फ़ जो है वो मवद्दत चाहता हूँ। किसकी? अपने क़ुरबा की, अपने अहले बैत की, यानी फ़ातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की मवद्दत और महब्बत और क़ुरबत चाहत, इनसे लगाव और इश्क़ होना चाहिए मुसलमानों को। इसके अलावा मुझे कोई अजर रिसालत नहीं चाहिए। और इनकी औलाद से, औलाद फ़ातिमा से महब्बत होनी चाहिए। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से महब्बत करें, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बेटों से महब्बत करें। उन्हीं में से, उन्हीं अहले बैत में से एक अली इब्नुल हुसैन हैं, इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम हैं, कि जिनके बारे में आपने आज का ये प्रोग्राम रखा है। चूँकि इमाम अलैहिस्सलाम की शहादत का भी दिन है, तो ये इस हवाले से एक प्रोग्राम रखा गया है। तो मैं ये अर्ज़ करूँगा कि इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम का नाम है अली इब्नुल हुसैन, अली नाम है इनका। और ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बेटे हैं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के इस बेटे की विलादत सन 38 हिजरी माह शाबान की 5 तारीख़ को मदीना में होती है। इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की विलादत 5 शाबान सन 38 हिजरी में होती है। और आपकी वालिदा का नाम शहरबानो है। इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम ने अमीरुल मोमिनीन मौला अली अलैहिस्सलाम की इमामत का दौर भी दर्क किया है, उस ज़माने भी रहे हैं। और इसी तरह इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम जो उनके चचा थे, उनके ज़माने में भी रहे हैं। और तीसरे इमाम जिनकी इमामत के ज़माने में रहे हैं वो हैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, उनके वालिद गिरामी। और ये जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ वो रहे हैं, जिन अहदाफ और मकासद के लिए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने क़याम फरमाया, इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम उन्हीं अहदाफ और मकासद के हुसूल की खातिर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ रहे हर जगह। जब इमाम अलैहिस्सलाम ने देखा कि मुआशरे में बिगाड़ है, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने, और एक ज़ालिम हुकूमत पर आकर काबिज़ हो गया है जो यजीद है, और उसने इमाम अलैहिस्सलाम से मुतालबा बैत का किया, तो इमाम अलैहिस्सलाम ने इनकार कर दिया। कहा कि इन्ना अहलु बैत नबुव्वा, हम तो अहले बैत नबुव्वत हैं, हमारा ताल्लुक़
خاندان نبوت سے ہے، ومعدن الرسالہ، ہم رسالت والے ہیں، ہم اہل بیت جن کی طہارت کی گواہی قرآن دے، وہ اس یزید کی جو شارب الخمر ہے، شراب پینے والا ہے، معلن بالفسق، اعلانیہ واضح سب لوگوں کے سامنے گناہ کرنے والا ہے، قاتل النفس المحترمہ، یہ قاتل ہے۔ جب ہم اہل بیت ایسے ہیں اور وہ یزید ایسا ہے، فرمایا مثلی لا یبایع مثلا، تو مجھ جیسا کبھی بھی اس جیسی کی بیعت نہیں کر سکتا۔ اب امام علیہ السلام نے جب ان اہداف کے لیے مدینہ چھوڑا تو امام حسین علیہ السلام کے ساتھ امام زین العابدین ہیں، مدینہ امام زین العابدین بھی چھوڑ دیتے ہیں۔ امام حسین علیہ السلام مکہ تشریف لے کر آتے ہیں، امام زین العابدین علیہ السلام ان کے ساتھ مکہ تشریف لے کر آتے ہیں، اور جب وہ مکہ میں بھی مشکلات پیش آتی ہیں، امام علیہ السلام کو مکہ میں بھی نہیں رہنے دیتے، تو امام علیہ السلام ادھر سے دعوت آتی ہے تو امام علیہ السلام مکہ کو بھی چھوڑ دیتے ہیں، اور اس وقت کچھ لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ آپ کیوں مکہ کو چھوڑ کر جا رہے ہیں، تو امام علیہ السلام جو ہے وہ اپنے اہداف اور مقاصد کو منا میں اور مکہ میں بیان فرماتے ہیں، اور امام زین العابدین بھی ان کے ساتھ جو ہے وہ کوفہ کی طرف روانہ ہوتے ہیں۔ علامہ صاحب مجھے یہ بتائیے گا، امام زین العابدین علیہ السلام نے کس انداز سے واقع کربلا کو زندہ رکھا؟ جی دیکھیے، امام زین العابدین علیہ السلام اور واقع کربلا، یہ جو موضوع ہے یہ تو ایک بڑا تفصیلی موضوع ہے، لیکن میں آپ کے سوال پر آنے سے پہلے یہ بیان کرنا چاہوں گا کہ امام علیہ السلام خود معرکہ کربلا میں، میدان کربلا میں امام علیہ السلام حاضر تھے، لیکن امام علیہ السلام اس جہاد میں شریک نہ ہو سکے، اور اسی وجہ سے امام علیہ السلام کو زندگی عطا ہوئی جس کی وجہ سے یہ سلسلہ امامت اور یہ سلسلہ ہدایت آگے بڑھا۔ اور اس کی کیا وجہ تھی؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ امام علیہ السلام بیمار ہو جاتے ہیں، اسی وجہ سے تو امام علیہ السلام کو عام لوگ کیا کہتے ہیں؟ بیمار کربلا۔ اب یہ جو بیماری تھی یہ کوئی زیادہ لمبے عرصے کے لیے نہیں تھی، زیادہ مدت کے لیے نہیں تھی، یہ ایک مختصر مدت کے لیے تھی، اور یہ بھی اللہ کی مصلحت تھی تاکہ امام علیہ السلام پر وہ جو جہاد ہے وہ ساقط ہو جائے اور امام علیہ السلام کی جان بچ جائے، تاکہ یہ ہدایت کا سلسلہ قیامت تک چلتا رہے۔ تو اس تھوڑے سے وقت کے لیے امام علیہ السلام بیمار ہو جاتے ہیں مصلحت الہی کے تحت۔ اب امام علیہ السلام چونکہ وہاں بیمار ہیں اور اسی وجہ سے اس جہاد میں شریک نہیں ہوتے، لیکن امام علیہ السلام نے اس کربلا کو زندہ رکھنے کے لیے جو کردار ادا کیا، جو محترمہ آپ کا بھی سوال ہے، تو دیکھیے کہ امام علیہ السلام نے اس وقت، اب دیکھیں ماحول کیا ہے، حالات کیا ہیں۔ حالات یہ ہیں کہ کربلا میں امام زین العابدین علیہ السلام کے والد گرامی امام حسین علیہ السلام سید الشہداء کو شہید کر دیا جاتا ہے، امام علیہ السلام کے بھائیوں کو شہید کر دیا جاتا ہے، امام علیہ السلام کے چچا حضرت عباس کو، حضرت غازی عباس کو شہید کر دیا جاتا ہے۔ یہ ساری شہادتیں امام علیہ السلام کے سامنے ہوتی ہیں، واقع کربلا کے وارث ہیں، گواہ ہیں، شاہد ہیں امام زین العابدین علیہ السلام۔ یہ سارے واقعات امام علیہ السلام کی آنکھوں کے سامنے آتے، اور اسی وجہ سے میں یہی عرض کر دوں، جب امام علیہ السلام اس واقعے کے بعد ہر وقت روتے رہتے تھے، ایک انداز کربلا کو یاد رکھنے کا یہ تھا کہ روتے، گریہ فرماتے، اور لوگ پوچھتے تو بتاتے میرے بابا کو میدان کربلا میں شہید کر دیا گیا، تو بتاتے میرے بھائی کو میدان کربلا میں شہید کر دیا۔ ایک شخص آتا ہے امام زین العابدین کی خدمت میں، کہتا ہے مولا کب آپ کا یہ غم ختم ہوگا، کب یہ آپ کا گریہ جو ہے وہ ختم ہوگا؟ آپ جو ہے وہ ہمیشہ گریہ کرتے رہتے ہیں اور یہ ختم نہیں کر رہے، ہمیشہ روتے ہیں۔ تو امام فرماتے ہیں تو نے انصاف نہیں کیا، دیکھ یعقوب کے 12 بیٹے تھے، جناب یعقوب نبی کے،
12 बेटे थे, उन 12 में से एक जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम गुम हो जाते हैं, शहीद नहीं होते, गुम हो जाते हैं। तो इस जुदाई में और इस गुम होने पर वो इतना रोते हैं, इतना रोते हैं। एक बेटा 12 में से गुम हो जाता है, इस जुदाई और इस फिराक पर इतना रोते हैं कि आँखों की बसारत और बीनाई ख़त्म हो जाती है। तो इमाम ज़ैनुल आबिदीन फरमाते हैं, शख्स तू मुझे कहता है कि तुम्हारा गम, तुम्हारा ये गिरिया, तुम्हारा ये रोना कब ख़त्म होगा? मेरे सामने मेरे बाबा को शहीद कर दिया गया, मेरे सामने मेरे भाई को शहीद कर दिया गया, मेरे सामने मेरे चचा को शहीद कर दिया गया। फरमाया मेरे सामने 17 लाशें मेरे इर्द गिर्द ज़मीन करबला पर पड़े थे, ये मैंने अपनी आँखों से देखा है, तो कैसे मेरा गम ख़त्म होगा? एक आपका जो सवाल है कि इमाम ने कैसे ज़िंदा रखा, एक ही अंदाज़ था जी बिल्कुल कि इमाम अलैहिस्सलाम अगर कोई शख्स पानी पीता तो उस वक्त गिरिया फरमाते और उस वक्त अपने शुहदाए करबला की प्यास को याद करते, कहते तुम तो पानी पी रहे हो लेकिन करबला में मेरे बाबा को प्यासा शहीद कर दिया गया। और यही प्यास को कहते हैं कि जब इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम ने जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को दफन फरमाया और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कब्र का एक कतबा, उस पर ये लिखा हाज़ा कब्रुल हुसैन अलैहिस्सलाम, ये इमाम हुसैन की कब्र है, अल्लज़ी कतलूहु अतशाना, जिसे प्यासा शहीद कर दिया गया। कोई शख्स गुज़रता और किसी बकरे की या किसी दुम्बे की को ज़बह करना चाहता तो उससे पूछते कि इसे पानी पिलाया है? वो कहता हाँ इसे मैंने पानी पिलाया है। उस वक्त फरमाते इसे तो पानी पिला रहे हो लेकिन करबला में आले नबी को ये अंदाज़ था कि मुख्तलिफ औकात पर गिरिया फरमाते और उनके मसाइब और मुश्किलात को याद फरमाते। एक और भी मुझे अगर वक्त देंगी आप। जी लामा साहब, अभी ब्रेक का वक्त हो जाता है, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। जी वेलकम बैक। हमारे साथ मौजूद है मौलाना लियाकत अली अवान साहब और हम इस सिलसिले को मज़ीद आगे बढ़ाते हैं। अलामा साहब, मैं आपसे पूछना चाहूँगी, हमें हमारे नाजरीन को इस बारे में बताएं, इमाम अलैहिस्सलाम ने किस तरह अपने खुतबात के ज़रिए यज़ीद को रुसवा किया? देखें, इमाम अलैहिस्सलाम, इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम को कैदी बना लिया जाता है वाक़या करबला के बाद। जी बिल्कुल। जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके अहले बैत और उनके अंसार की शहादतें हो जाती हैं 10 मुहर्रम को करबला में, उसके बाद इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम को कैदी बना लिया जाता है। इसी वजह से इमाम ज़ैनुल आबिदीन को असीर भी कहते हैं, असीर करबला। और इमाम अलैहिस्सलाम को जब कैदी बनाया जाता है तो सिर्फ इमाम अलैहिस्सलाम अकेले नहीं हैं, बल्कि उनके साथ उनकी ख़वातीन हैं, हाशमी ख़वातीन हैं, उनकी फूफी जनाब ज़ैनब कुबरा सलामुल्लाह अलैहा भी उनके साथ हैं, उनकी बहनें भी हैं। अब इन हालात को देखिए, इन हालात में इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम को कूफा लेकर जाते हैं और जब कूफा लेकर जाते हैं तो उस वक्त इमाम अलैहिस्सलाम को उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद धमकी देता है कि मैं तुम्हें मार दूंगा। उसे कहते हैं तुम जानते नहीं हम कौन हैं? हम मौत से नहीं डरते, बल्कि शहादत हमारे लिए शराफत और फजीलत है। शहादत हमारी फजीलत है, शहादत हमारा तुर्रे इम्तियाज़ है, हम मौत से नहीं डरते। और फिर इमाम अलैहिस्सलाम को उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद यज़ीद के इसरार पर शाम भेज देता है। अब जब शाम पहुँचते हैं तो वहाँ एक ख़तीब जो एक दरबारी इंसान था, वो यज़ीद के सामने अहले बैत अलैहिमुस्सलाम और मौला अली अलैहिस्सलाम के बारे में बुरे अल्फाज और जुमले बोलता है। तो उस वक्त इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम उसे कहते हैं कि शख्स, वैल है तुम पर, लानत है तुम पर, वाय है तुम पर, तुमने अल्लाह को नाराज़ करके मखलूक को खुश किया है। तुम ऐसी बातें कर रहे हो जिससे अल्लाह नाराज़ हो रहा है, ये दरबार वाले तो खुश हो रहे हैं,
تو اس وقت یزید کو کہتے ہیں یزید مجھے اجازت دے اب میں بھی اپنا تعارف کروں. آپ نے سوال کیا نا کہ کیسے خطبات سے امام علیہ السلام نے, تو اس وقت امام علیہ السلام وہ یزید اجازت نہیں دیتا تو لوگ کہتے نہیں یہ بیمار ہے, یہ اسیر ہے, یہ قیدی ہے, اسے اجازت دو. تو امام علیہ السلام پھر اپنا خطبہ اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتے ہیں اس انداز کے لوگوں کو علی ابن ابی طالب یاد آ جاتے ہیں اور فرماتے ہیں اوتینا ستن, اللہ نے ہمیں 6 فضیلتیں عطا کی ہیں جو کسی اور کو عطا نہیں کی, اور اللہ نے ہم میں 7 فضیلتیں رکھی ہیں, 6 عطا کی ہیں اور 7 فضیلتیں ہمیں دی ہیں جو کسی اور کو نہیں دی. اور امام علیہ السلام وہاں اپنا اہل بیت کا, امام حسین علیہ السلام کا, پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تعارف پیش کرتے ہیں. جی اچھا جی علامہ صاحب بتائیے گا, امام علیہ السلام کی دعائیں بہت مشہور ہیں اور عالم اسلام کی قیمتی سرمایہ بھی ہیں, اس بارے میں تھوڑا سا بتائیے گا. دیکھیں آپ کا ایک پہلے بھی سوال تھا اور یہ میرے خیال میں اسی کے ساتھ اسی تناظر میں بیان کرتا ہوں کہ واقعہ کربلا کو کیسے زندہ رکھا. دیکھیں واقعہ کربلا کس لیے رونما ہوتا ہے؟ اصلاح امت کے لیے. تو امام علیہ السلام نے وہی اصلاح امت انہی اہداف مقاصد کو دعا کی صورت میں بیان فرمایا. یعنی وہی اہداف و مقاصد کے حصول کے لیے دعا کو اپنا اسلحہ بنایا. چونکہ حدیث میں بھی ہے نا الدعاء سلاح المومن, دعا مومن کا اسلحہ ہے. مومن اپنے اوپر آنے والی مشکلات کا مقابلہ دعا کے ذریعے سے کرتا ہے. تو امام زین العابدین علیہ السلام نے بھی اپنی دعاؤں کے ذریعے سے لوگوں کی اصلاح کی. اور امام علیہ السلام کی دعائیں, ان کی ایک کتاب ہے, میں انٹرنیٹ پر بھی موجود ہے اور میں آپ کے چینل کے ناظرین سے یہ کہوں گا, یہ ان کی دعاؤں کا جو مجموعہ ہے اسے کہتے ہیں صحیفہ کاملہ. اس میں 54 دعائیں ہیں, یہ انٹرنیٹ پر موجود ہیں. یہ ایک ایسا مجموعہ ہے جس پر تمام مسالک اور مذاہب اس کی عظمت کا اعتراف کرتے ہیں. کیوں؟ اس کے اندر دعا ہے. دعا کیا ہوتی ہے؟ دعا نام ہے پکار کا. دعا کیا ہے؟ مخلوق کا خالق سے جڑ جانا, کمزور کا طاقتور سے جڑ جانا. انسان محتاج ہے, جب یہ غنی سے اللہ تعالیٰ سے تعلق قائم کر لیتا ہے اس کو دعا کہتے ہیں. دعا یعنی مخلوق کا خالق سے تعلق پیدا کر لینا, مرزوق کا رازق سے تعلق پیدا کر لینا. اب دیکھیں ایک مجھے اجازت دیجیے کہ امام علیہ السلام کا جو دعا کا انداز ہے, ابن جوزی اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں, وہ میں صرف ترجمہ پڑھتا ہوں اردو میں تاکہ آپ کا وقت جو ہے وہ بچ جائے. کہتے ہیں امام زین العابدین علیہ السلام انشاء و تحریر اور اللہ سبحانہ سے تکلم و خطاب اور اس کے حضور عرض حاجات کے سلسلہ میں مسلمانوں پر حق تعلیم اور استادی رکھتے ہیں. اگر امام زین العابدین علیہ السلام نہ ہوتے تو مسلمان یہ نہ جان سکتے کہ وہ اللہ سبحانہ سے کس طرح خطاب کرے. قرآن کریم نے وہ جو دعائیں ہمیں تعلیم فرمائی, امام علیہ السلام نے ان دعاؤں کو بھی بیان فرمایا. وہ کہتے ہیں کہ اگر امام زین العابدین نہ ہوتے تو ہمیں پتہ نہ چلتا کہ اپنی حاجتیں کیسے طلب کرنی ہے. کیوں؟ نبی کی سنت بھی امام زین العابدین کے ذریعے لوگوں تک پہنچی ہے. اور فرمایا حضرت نے مسلمانوں کو یہ سکھایا, اگر توبہ کرو تو یہ کہو, اگر بارش کو طلب کرنا ہے تو ایسے دعا کرو, اگر دشمن کا خطرہ ہے تو اس انداز سے دعا کرو. تو یہ صحیفہ سجادیہ جو امام غزالی کہتے ہیں زبور آل محمد ہے, انجیل اہل بیت ہے, یہ انٹرنیٹ پر اردو میں بھی موجود ہے, انگلش میں بھی موجود ہے, عربی میں بھی موجود ہے. مصر کے علماء نے اس کی عظمت پر مقالے لکھے ہیں. اس سے ہمیں تمام شیعہ سنی لوگوں کو استفادہ کرنا چاہیے اور اللہ سے تعلق جوڑنے کے لیے امام کے ان کلمات کو اپنی زبان پر لانا چاہیے. جی بالکل. علامہ صاحب آخر میں ہمارے چونکہ پروگرام کا ٹائم اختتام پذیر ہے, میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی اتحاد امت مسلمہ کی ضرورت پہ ذرا روشنی ڈال دیجیے کہ اتحاد کتنا ضروری ہے امت مسلمہ میں جو آج کے حالات چل رہے ہیں. اتحاد امت یہی اہل بیت علیہ السلام ہمارے مشترکات میں سے. پوری امت مسلمہ اللہ کے رسول اور اس کی اہل بیت کے احترام پر متحد اور متفق ہے. اور شیعہ سنی علماء نے
اپنے فتاوا میں واضح بیان فرمایا ہے کہ کسی کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ دوسرے کی توہین کرے۔ آج سوشل میڈیا پہ کیا ہوتا ہے، ایک مسلک کے جذباتی دوسرے مسالک کی مقدسات کی توہین کرتے ہیں، یا کیا کرتے ہیں، یا وہ دوسروں پر کفر کے فتوے لگاتے ہیں۔ تو اس وجہ سے لوگ آپس میں لڑتے ہیں، اور فائدہ کس کو ہوتا ہے؟ فائدہ اس کو ہوتا ہے جو مسلمانوں کا دشمن ہے۔ کسی مسلک کو، کسی مذہب کو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا، اس کا فائدہ تو دشمنان دین کو ہوتا ہے۔ تو لہٰذا آج جب پاکستان الحمدللہ ترقی کی جانب گامزن ہے، تو آج ہمیں اس سے بھی زیادہ اتحاد و وحدت کا مظاہرہ کرنا چاہیے، اور ہمارے بہت سارے دشمن جو ہے وہ پاکستان کو، مسلمانوں کو کمزور کرنا چاہتے ہیں۔ تو آج امت مسلمہ کے پیروکاروں کو یہ چاہیے کہ ایسی بات کریں جس سے لوگ متحد ہوں، جس سے لوگ آپس میں جڑ جائیں، جس سے لوگوں کے درمیان محبت میں اضافہ ہو۔ نفرت کی باتیں کرنا کسی مسلک میں بھی جائز نہیں ہے۔ مجتہدین نے، علماء نے واضح فتویٰ دیا ہے کہ تفرقہ کی باتیں کرنا حرام ہے۔ جی مولانا لیاقت علی عوان صاحب، شکریہ، آپ کی آمد کا بہت بہت مشکور ہوں، اور اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے اپنی ہوسٹ انم نقوی کو۔ فی امان اللہ۔